أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ویورز مجھے کہتے ہیں محمد قادر اور آپ سب کو پرفیکٹ ٹیچ سائنس ٹیوشن اکیڈمی کی طرف سے آج کی اس خوبصورت ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں آج کی اس خوبصورت ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیسے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ریزلٹ کیسے چیک کیا جاتا ہے ٹھیک ہے تو سب سے پہلے ہم یہاں پہ لکھتے ہیں یا یوجو یہاں پہ آپ جائیں گے تو یہ شارٹ کی ہے یہ دیکھ سکتے ہیں شارٹ کی ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی اے آئی او یو ٹھیک ہے یہاں سے آپ یہ پہلا ٹیب اوپن ہوگا ریزلٹ کا تو یہاں سے آپ جائیں گے ریزلٹ میں تھوڑا سا ہمارا نیٹ سلو ہے اس وجہ سے آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا تو یہاں پہ یہ جو پہلا ٹیب اس کا اوپن ہوتا ہے نا یہ والا یہ دیکھ سکتے ہیں کیا لکھا ہوا ہے ریزلٹ ڈیٹیل فار سیمسٹر سپرنگ 2018 کرنٹ ریزلٹ ٹھیک ہے کرنٹ ریزلٹ میں جائیں گے یہاں سے آپ نے اپنا جو آپ کا پروگرام ہے وہ سلیکٹ کرنا ہے جیسے سی ٹی ہے تو سی ٹی کا آیا ہوا ہے بی ایڈ اولڈ پروگرام کے ریزلٹ آن ایئر ہیں میٹرک پروگرام کے ایف اے کے اور پوسٹ گریجویٹ کے پوسٹ گریجویٹ کے کافی سارے پروگرامز کا یعنی کہ یہ دیکھ سکتے ہیں پی ایچ ڈی فزکس ہے پی ایچ ڈی کمپیوٹر سائنس ہے پی ایچ ڈی اسلامک اسٹڈی ہے پی ایچ ڈی ہسٹری ہے ارتھ کے یہاں پہ ایم فل کے بھی ہیں ایم ایس کمپیوٹر سائنس ایم فل اکنامکس ایم فل اسلامک اسٹڈی ایم فل پاکستان اسٹڈی اور یہاں پہ کوئی بھی جو ہوگا وہ آپ اس کو سلیکٹ کریں گے یہاں پہ اور یہاں آپ رول نمبر انٹر کریں گے اور یہ نیچے لکھا ہوا سبمٹ کا نشان یہ دیکھ لیں یہاں پہ یہ ہمارا ماؤس کاپی ہو رہا ہے کلک ہو رہا ہے سوری تو یہاں سے آپ نے اپنا رول نمبر لکھنا ہے اور پھر یہاں پہ سبمٹ کرنا ہے تو آپ کا جو ہوگا ریزلٹ وہ یہاں سے شو ہو جائے گا امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت ٹائم پر پہنچ سکے خدا حافظ